وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت پنجاب سول سیکریٹریٹ میں اجلاس جاری ہے۔ دور دراز اور پسماندہ علاقوں میں ترقیاتی منصوبوں میں پیش رفت کا جائزہ لیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بعض منصوبوں میں تاخیر پر سخت برہم بھی ہوئے، متعلقہ حکام کی سرزنش بھی کی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار آج سول سیکریٹریٹ پہنچے ہیں، جہاں پر مختلف اجلاس کی جو ہے وہ صدارت کر رہے ہیں۔ دور دراز اور پسماندہ علاقوں میں ترقیاتی منصوبوں میں پیش رفت کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار بعض منصوبوں میں تاخیر پر سخت برہم ہوئے، جبکہ متعلقہ حکام کی سرزنش بھی کی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار آج سول سیکریٹریٹ پہنچے، جہاں پر انہوں نے مختلف اجلاس کی صدارت بھی کی ہے اور عوامی فلاح کے منصوبوں میں تاخیر کے حوالے سے وہ متعلقہ انتظامیہ پر برہم ہوئے اور حکام کی سرزنش بھی کی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار پنجاب سول سیکریٹریٹ اجلاس میں اس وقت شریک ہوئے ہیں، جبکہ دور دراز اور پسماندہ علاقوں میں ترقیاتی منصوبوں میں پیش رفت کا جائزہ بھی لیا گیا ہے۔ مزید اپڈیٹس لیں گے فاروق احمد بودلہ سے۔ فاروق، بتائیے گا، مختلف اجلاس میں شرکت کے بعد وزیر اعلیٰ نے متعلقہ منصوبوں میں پیش رفت پر جائزہ لیتے ہوئے حکام پر برہمی کا اظہار بھی کیا ہے؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان خان بزدار کے زیر صدارت ڈی جی خان کے ترقیاتی اسکیموں کے حوالے سے اہم اجلاس جاری ہے۔ اس میں نماز کا وقفہ آیا تھا، وزیر اعلیٰ پنجاب نے نماز بھی ادا کی، اس کے بعد دوبارہ اجلاس شروع ہوا ہے۔ ذرائع کے مطابق مختلف افسران نے بریفنگ دی ہے، جبکہ وزیر اعلیٰ کی جانب سے جو ہے اس بات پر بھی برہمی کا اظہار کیا گیا تھا کہ ڈی جی خان سمیت دیگر پنجاب کے جنوبی پنجاب کے دیگر اضلاع میں ترقیاتی منصوبوں میں منصوبے جو ہیں وہ سست روی کا شکار کیوں ہیں اور ابھی تک جو ہے محکمہ منصوبہ بندی و ترقی پنجاب کے وزیر اعلیٰ پنجاب نے مختلف اجلاس کی صدارت کی ہے۔